بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مال کی پاکی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لم یفرض الزکاۃ الا لیطیب بها ما بقی من اموالکم. ان اللہ لم یفرض الزکاۃ الا لیطیب بها ما بقی من اموالکم. اللہ تعالیٰ نے تم پر زکوٰۃ اس لیے فرض کی ہے کہ تمہارے باقی اموال کو پاک کر دے.